جی بہت شکریہ آپ کا رضا، آپ نے ہمیں آگاہ کیا۔ کراچی سے خبر دیں جہاں ایف آئی اے انسداد انسانی اسمگلنگ سرکل نے کاروائی کرتے ہوئے انسانی اسمگلنگ کے منظم گینگ کا سرغنہ گرفتار کر لیا ہے۔ ملزم عدنان افضل گزشتہ 2 سال سے ایف آئی اے کو مطلوب تھا۔ مزید جان لیتے ہیں، سماگر نمائندے جاوید اصغر چودھری ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی جاوید صاحب، بتائیے گا اس کاروائی سے متعلق۔ جی، یہ کاروائی انسانی اسمگلنگ سرکل کراچی کے ڈپٹی ڈائریکٹر باول ہوستو کی نگرانی میں کی گئی ہے، اور ایف آئی کے مطابق ملزم سادہ لوگ شہریوں کو غیر قانونی طریقے سے بیرون ملک بھجانے میں ملوث تھا، جبکہ گرفتار ملزم نے شہریوں سے بیرون ملک بھجانے کے نام پر کروڑ روپے بھی بٹور رکھے ہیں۔ ابتدائی تفتیش کے مطابق ملزم اب تک 50 سے زائد شہریوں کو غیر قانونی طریقے سے بیرون ملک بھجوا چکا تھا۔ ملزم سادہ لوگ شہریوں کو غیر قانونی بارڈر پاس کرانے سمیت ملزم نے متعدد شہریوں سے بغیر لائسنس کے سبھی دستاویزات بھی حاصل کی۔ ملزم کے دیگر ساتھیوں کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ جی جی بہت شکریہ آپ کا۔